لفظوں سے چھیل چھیل کر جب برہنہ ہوا، لفظوں سے چھیل چھیل کر جب برہنہ ہوا تو میں نے لباس شاعری کا ہی پہن لیا، لفظوں سے چھیل چھیل کر جب برہنہ ہوا تو میں نے لباس شاعری کا ہی پہن لیا، اب کافیے ردیف میرے رازدار ہیں، اب کافیے ردیف میرے رازدار ہیں، تشبیہ استعارے میرے داغدار ہیں، میری بحر میں گہرائی بحر عرب کی سی ہے، میری بحر میں گہرائی بحر عرب کی سی ہے، بے بحر میں بھی جھلک میرے کرب کی سی ہے، میری بحر میں گہرائی بحر عرب کی سی ہے، میری بحر میں گہرائی بحر عرب کی سی ہے، بے بحر میں بھی جھلک میرے کرب کی سی ہے، تلمیح میری لال ہے ظلم و ستم کے ساتھ، پنجابی میرے کان ہیں اردو ہے میرے ہاتھ، تلمیح میری لال ہے ظلم و ستم کے ساتھ، پنجابی میرے کان ہیں اردو ہے میرے ہاتھ، انگلش زبان سے بھی میری ہیلو ہائے ہے، انگلش زبان سے بھی میری ہیلو ہائے ہے، منہ ٹیڑھا ٹیڑھا کر کے خوب کان کھائے ہے، انگلش زبان سے بھی میری ہیلو ہائے ہے، منہ ٹیڑھا ٹیڑھا کر کے خوب کان کھائے ہے، افسانے سے بھی تھوڑا میرا میل جول تھا، افسانے سے بھی تھوڑا میرا میل جول تھا، ناول کے گھر سے مختلف میرا ماحول تھا، افسانے سے بھی تھوڑا میرا میل جول تھا، ناول کے گھر سے مختلف میرا ماحول تھا، مثنوی کی میزبانی لا جواب ہے، غزل میں ادا و حسن اور شراب ہے، مثنوی کی میزبانی لا جواب ہے، غزل میں ادا و حسن اور شراب ہے، یہ مسدس محمد تو مغرور ہیں، یہ مسدس محمد تو مغرور ہیں، ابھی تک وہ مجھ سے بہت دور ہیں، یہ مسدس محمد تو مغرور ہیں، ابھی تک وہ مجھ سے بہت دور ہیں، ان گیتوں سے اپنی بنی نہ بنے گی، آخری شعر ہے، ان گیتوں سے اپنی بنی نہ بنے گی، غزل تھی ہماری ہماری رہے گی، ان گیتوں سے اپنی بنی نہ بنے گی، غزل تھی ہماری ہماری رہے گی۔ دس از احتشام الرحمان شامی، فار مور اپڈیٹ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل رقص بسمل اینڈ لائک مائی فیس بک پیج رقص بسمل، تھینک یو۔